السلام علیکم. الحمدللہ آج 7 اکتوبر سعودی ایئر لائن سے میرا اپنا ایک اور قافلہ 15 دن کے لیے عمرے کے سفر پر سعودی ایئر لائن سے آج شمش آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جدہ کے لیے روانہ ہوا، جس میں الحمدللہ خواتین، مرد حضرات، چھوٹے بچے، معصوم اور بے شمار آزمین عمرہ اللہ کے گھر کا ارادہ لیے چلے. آپ سب سے دعا ہے کہ آپ دعا کریں گے ہمارے تمام مسافرین کا سفر آسان ہو اور حاضری مقبول ہو. 7 دن مکے میں رہنے کے بعد قریبی رہائش، سعودی ایئر لائنس اور زمزم مقدس مقامات کی زیارتوں کی سہولت کے ساتھ ساتھ ہمارے تمام مسافروں کو لانڈری بھی دی جائے گی، اور انشاءاللہ پھر بس کے ذریعے، اے سی ٹرانسپورٹ کے ذریعے شہر سلطان مدینہ منورہ کی حاضری کروائی جائے گی. 8 دن کا قیام ہوگا، اور پھر واپسی پر مدینے سے حیدرآباد آپ سعودی ایئر لائن سے آئیں گے. انشاءاللہ ہمارا اگلا قافلہ 11 تاریخ، 13 تاریخ، 15 تاریخ، 18 تاریخ، 20 تاریخ، 21 تاریخ، 22, 23, 27, 35 تاریخ کو اور 4 نومبر کو میلاد النبی اسپیشل گروپ روانہ ہوگا. آپ بھی آئیے، آپ کا اپنا بھروسے مند نام، A2Z میرے آفس اپوزٹ بجاج الیکٹرانکس، لال دروازہ ایکس روڈ، شالی بنڈے پر. میں صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. اپنے اپنوں کے ساتھ صرف آپ عمرے کا ارادہ کیجیے، ہم خدمت کریں گے آپ کی دعاؤں کے ساتھ. آپ ہمارے لیے دعا کیجیے، اللہ پاک آپ کو شاد و آباد رکھے. ابھی کال کیجیے 9392461644، 9246578932 یا 9391313190، یا وزٹ کیجیے www.ashrafzeeshan.com. تھینک یو، اللہ حافظ. دوستو ساتھیوں، میں محمد رشید آپ تمام کا انڈیا 18 میں خیر مقدم کرتا ہوں، اور آج A2Z ٹورس اینڈ ٹریولس حیدرآباد شالی بنڈا سے ہماری یہ خبر. A2Z ٹورس اینڈ ٹریولس حیدرآباد کا ٹورس اینڈ ٹریولس، جو کہ پچھلے 20 دنوں میں اپنا 8واں قافلہ آج حیدرآباد RGI ایئرپورٹ سے جدہ روانہ کیا، سعودی ایئر لائن سے ڈائریکٹ فلائٹ دے کر. A2Z ٹورس اینڈ ٹریولس کے ڈائریکٹر محمد رشید نے بتایا کہ ان کا یہ 8واں قافلہ ہے پچھلے 20 دن میں. الحمدللہ آج 7 تاریخ کو 5:30 کی سعودی ایئر لائنس کی فلائٹ سے ان کے آج 8ویں قافلے کے حاجی مکہ مکرمہ کو عمرے کی نیت سے روانہ ہوئے. الحمدللہ لگاتار بڑے ہی سکسیزفل انداز میں A2Z ٹورس اینڈ ٹریولس اپنے خدمات انجام دے رہا ہے، اور آگے ان کے ڈیٹس پھر سے موجود ہیں، آپ لوگ رابطہ پیدا کر سکتے ہیں، لنک میں ان کا نمبر موجود ہے. کہنا غلام کب تک یوں حاضری کو ترسے، کہنا غلام کب تک یوں حاضری کو ترسے، کہنا غلام کب تک، کہنا غلام کب تک یوں حاضری کو ترسے. گزرے صبا گر تو خیر الورا کے در سے، گزرے صبا گر تو خیر الورا کے در سے، خوشبو درود کی کیوں دل میں امڑ رہی ہے، خوشبو درود کی کیوں دل میں امڑ رہی ہے. کیا میرے دل کے آقا، کیا میرے دل کے آقا گزرے ابھی در سے، کیا میرے دل کے آقا